है रमजान में आती नमाज़े तरावी, सुनो क्या सिखाती नमाज़े तरावी। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله الحمد للہ عز و جل رمضان المبارک کے پرکیف لمحات میں درس تراویح ہمارا جاری ہے۔ آج انشاءاللہ تبارک و تعالی 16ویں پارے کے حوالے سے ہم کچھ باتیں سنیں گے۔ 16ویں پارے میں اللہ پاک نے سورۃ الکہف کے 3 رکوع ذکر کیے ہیں۔ اپنے پچھلے سلسلے میں ہم نے یہ عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی جو سورۃ الکہف میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ ہے، اس کا خلاصہ ذکر کیا جائے گا۔ صحیح بخاری شریف کی حدیث مبارکہ میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے مجمع کے اندر موجود تھے، تو کسی نے آپ سے یہ سوال کیا کہ کیا روئے زمین پر آپ سے بڑھ کر بھی کوئی علم والا ہے؟ تو حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو جو اللہ پاک نے علم عطا فرمایا تھا اس کے مطابق کوئی دوسرا آپ سے بڑھ کر علم والا نہیں تھا، تو اس لیے آپ نے منع کیا کہ نہیں۔ تو اللہ پاک نے آپ کی طرف وحی کی اور فرمایا کیوں نہیں، ہمارا بندہ خضر یہ یعنی زیادہ علم والا ہے، یعنی جو باطنی اعتبار سے علم تھا، اسرار کے اعتبار سے علم تھا، جس کو علم لدنی کہا جاتا ہے، وہ اللہ پاک نے حضرت خضر علیہ السلام کو زیادہ عطا فرمایا تھا۔ تو سیدنا موسیٰ علی نبینا و علیہ السلام نے اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کی حضرت خضر سے ملاقات کی کیا صورت ہو سکتی ہے؟ تو اللہ پاک نے پھر ان کو ارشاد فرمایا کہ کس طرح ہوگی۔ تو موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھی حضرت یوشع بن نون علیہ السلام کے ساتھ نکلے اور ایک ٹوکری کے اندر انہوں نے مچھلی رکھی، سمندر کا سفر اختیار کیا۔ ایک مقام پر چٹان کے پاس جب دونوں آرام کرنے لگے تو وہ مچھلی زندہ ہوئی اور سمندر کے اندر کود گئی۔ قرآن پاک کے اندر موجود ہے کہ اس نے اس کے اندر عجیب و غریب راستہ بنا لیا، سرنگ جیسا راستہ بنتا ہوا چلا گیا۔ کچھ آگے جا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب حضرت یوشع بن نون علیہ السلام سے ناشتہ طلب کیا کہ وہ مچھلی کھانے میں نکالیں، تو یوشع بن نون علیہ السلام نے فرمایا کہ میں بھول گیا تھا، وہ مچھلی اس مقام پر زندہ ہو کے کودی تھی اور راستہ بناتی ہوئی چلی گئی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہی تو وہ جگہ تھی جس کی ہمیں تلاش تھی۔ دونوں واپس لوٹ کے اس مقام پر آئے اور پھر اسی راستے سے جس سے مچھلی راستہ بناتے ہوئے گئی تھی دونوں چلتے چلے گئے۔ تو قرآن پاک میں ارشاد فرمائے فَوَجَدَا عَبْدًا مِّنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِّنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا، کہ وہاں انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا جس کو ہم نے اپنی طرف سے رحمت عطا کی تھی اور ہم نے اس کو علم لدنی عطا کیا تھا، اپنی جانب سے علم عطا کیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کی حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے، تو موسیٰ علیہ السلام ان سے کہتے ہیں کہ هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا، کہ جو آپ کو سکھایا گیا ہے، جو ہدایت آپ کو سکھائی گئی ہے، اگر آپ اس میں سے کچھ مجھے سکھائیں تو میں آپ کی پیروی کروں، آپ کے پیچھے پیچھے چلوں۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے عرض کی کہ قال اِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا، کہ آپ میرے ساتھ رہنے کی طاقت استطاعت نہیں رکھتے، صبر نہیں کر سکیں گے آپ۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا آپ انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے اور میں کسی معاملے میں آپ کی خلاف ورزی نہیں کروں گا۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کا علم دین حاصل کرنے کا، علم حاصل کرنے کا ذوق و شوق تھا کہ خضر علیہ السلام یہ وہ ہستی ہیں کہ جو جمہور علماء کے نزدیک نبی ہیں اور بعض علماء کے نزدیک آپ ولی ہیں۔ صحیح بات یہ ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، لیکن بالاتفاق موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام سے افضل ہیں، اعلیٰ مقام رکھتے ہیں۔ پھر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام علم کے لیے، علم کے حصول کے لیے حضرت خضر علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ میں آپ کے پیروی کروں، آپ کے پیچھے چلوں، اگر آپ مجھے علم میں سے کچھ سکھائیں۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے بات منظور کر لی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام نے
سات سفر اختیار کیا۔ اب یہاں پر تین طرح کے واقعات پیش آئے، پہلے وہ واقعات پیش آئے، پھر اس کے بعد حضرت خضر علیہ السلام نے ان تمام کی وجوہات بیان کی۔ پہلا واقعہ یہ پیش آیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام دریا کے کنارے جا رہے تھے تو کشتیاں موجود نہیں تھی، پھر ایک کشتی والے نے، کشتی میں کچھ لوگ موجود تھے، انہوں نے حضرت خضر علیہ السلام کو پہچان لیا تو کشتی میں ان کو مفت کے اندر فری میں سوار کر لیا، بغیر کسی پیسے کے سوار کر لیا۔ جب کشتی آگے چلنے لگی تو حضرت خضر علیہ السلام اچانک آگے بڑھے اور کشتی کا ایک تختہ آپ نے توڑ دیا، تو موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اخرقتہا لتغرق اہلہا لقد جئت شیئاً امرا، کہ آپ نے یہ کیا کیا کہ اس کو توڑ دیا تاکہ اس کے اندر جو لوگ موجود ہیں وہ ڈوب جائیں، یہ تو بڑا ناپسندیدہ کام آپ نے کیا۔ تو خضر علیہ السلام نے آپ سے کہا کہ میں نے آپ سے کہا نہیں تھا کہ آپ میرے ساتھ رہنے پر صبر نہیں کر سکیں گے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ میری اس پر پکڑ نہ کیجئے اور درگزر کیجئے، میں اب آپ سے سوال نہیں کروں گا، جو میں بھول گیا اس پر میری پکڑ نہ کیجئے۔ دونوں کچھ آگے چلے تو ایک لڑکا وہاں پر کھیل رہا تھا، حضرت خضر علیہ السلام نے اس لڑکے کو پکڑا اور اس کا سر اس کے تن سے جدا کر دیا، یعنی اس کا قتل کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، وہ اس بات پر برداشت نہ کر سکے، انہوں نے کہا کہ اقتلت نفسا زکیتم بغیر نفس، کہ آپ نے ایک پاکیزہ جان کو قتل کر دیا اور بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی دوسری جان کے قتل کیا، کہ اس نے کسی کو قتل تھوڑی کیا تھا کہ اس کے بدلے آپ نے اس کو قتل کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر فرمایا کہ میں نے آپ ہی سے کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ رہنے کی استطاعت نہیں رکھ سکتے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اب اگر میں آپ سے کسی چیز کا سوال کروں تو پھر بھلے مجھے آپ اپنے ساتھ نہیں رکھیے گا، آپ اپنے عذر کی انتہا پر پہنچ جائیں گے۔ دونوں پھر آگے چلے، ایک بستی میں پہنچے اور ان سے اس زمانے کے رواج کے مطابق کھانا طلب کیا تو انہوں نے کھانا کھلانے سے انکار کر دیا۔ دونوں بستی کے اندر موجود تھے، ایک مقام سے گزر رہے تھے تو دیکھا کہ ایک دیوار یہ گرنے کے قریب ہے، تو حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں کے ذریعے اس دیوار کو بالکل سیدھا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام پھر ان سے گفتگو میں کہتے ہیں کہ لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، کہ اگر آپ چاہتے تو اس کے اوپر اجرت لے لیتے، یعنی انہوں نے کھانا نہیں کھلایا اور آپ نے بغیر کسی فیس کے، بغیر کسی قیمت کے، بغیر کسی اجرت کے اس دیوار کو سیدھا کر دیا تو اس کے اوپر آپ اجرت لے لیتے۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا ھذا فراق بینی و بینک، یہ وقت ہے میرے اور آپ کی جدائی کا، جدا ہونے کا۔ سَأُنَبِّئُكَ بِتَأْوِيلِ مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا، میں آپ کو ہر اس بات کی وجہ بیان کروں گا کہ جس پر آپ صبر نہیں کر سکے۔ پھر سب سے پہلے آپ نے جو کشتی کا تختہ اکھیڑا تھا اس حوالے سے آپ نے بیان کیا کہ اس کشتی کا تختہ میں نے اس لیے اکھیڑا تھا کہ اگلے کنارے پر ایک ایسا ظالم حکمران موجود تھا کہ جو صحیح سالم کشتی آتی تھی وہ بادشاہ اس کشتی کو غصب کر لیتا تھا، لہذا میں نے اس کا تختہ اکھیڑ دیا جو بعد میں لگ سکتا تھا لیکن جب عیب والی ہوگی تو وہ بادشاہ اس کو نہیں لے گا، ورنہ اگر یہ صحیح سالم کشتی وہاں لے کے جاتے تو یہ کشتی بادشاہ لے لیتا۔ تو تختہ اکھیڑا، لیکن تختہ اکھیڑنے میں ان کشتی والوں کا فائدہ تھا کہ ان کی کشتی محفوظ ہو گئی، تختہ بعد میں لگ جائے گا لیکن کشتی اگر چلی جاتی تو پھر ان کو کشتی دوبارہ ملتی نہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے بیان کیا کہ وہ بچہ، اس کا علم آپ کو دیا گیا کہ یہ بچہ، اس کے والدین بڑے پرہیزگار ہیں، نیک ہیں، لیکن یہ بچہ بڑے ہو کر اس نے کافر ہونا ہے اور خطرہ اس بات کا ہے کہ اپنے والدین کو بھی وہ کفر کے اندر مبتلا کر دے گا، تو پھر میں نے اس بات کا ارادہ کیا کہ میں اس کو قتل کر دوں، اور یہ حکم ربی تھا، وہ جس کے بارے میں جو چاہے حکم دے۔ پھر فرمایا کہ فَأَرَدْنَا أَن يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِّنْهُ زَكَاةً وَأَقْرَبَ رُحْمًا، ہم نے اس بات کا ارادہ کیا کہ آپ کا رب ان دونوں کو اس بچے سے بہتر، یعنی ماں باپ کو ان سے بہتر بچہ یہ عطا کرے۔ تو ایسا ہی ہوا کہ بچی عطا کی گئی اور اس بچی سے کئی انبیاء کرام علیہ السلام کی ولادت ہوئی، اللہ پاک نے بہتر بدل ان کے والدین کو عطا کیا۔ اور پھر تیسری بات، وہ جو دیوار آپ نے بغیر کسی اجرت کے سیدھی کر دی تھی، اس کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ
وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ، کہ یہ جو دیوار تھی یہ دو یتیم بچوں کی تھی اور اس کے نیچے ان کا خزانہ موجود تھا، اور ان کے جو والد تھے وہ نیک بندے تھے، یعنی بچے نابالغ ہیں، یتیم ہیں، اس دیوار کے نیچے ان کا خزانہ موجود ہے، والد نیک تھے جو انتقال کر چکے ہیں۔ فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَ أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَ كَنْزَهُمَا، آپ کے رب نے اس بات کا ارادہ کیا کہ ان دونوں کو ان کی طاقت کو پہنچائے، جوانی کو پہنچائے، جب یہ جوان ہو جائے تو اس کے نیچے سے اپنا خزانہ نکال لیں۔ یعنی اگر ابھی یہ دیوار گر پڑتی تو نتیجہ یہ نکلتا کہ اس کے نیچے خزانہ لوگوں کے سامنے ظاہر ہو جاتا، یہ بچے چھوٹے ہیں، اس کی حفاظت نہ کر سکتے، لیکن جب بڑے ہو جائیں گے، قدرت ان کے اندر موجود ہوگی، ان کے خزانے کو اللہ پاک نے محفوظ رکھا۔ تو علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ نیک آدمی کا جو اثر ہوتا ہے وہ اس کی نسل در نسل تک پہنچتا ہے، اس کی برکتیں نسل در نسل تک پہنچتی ہیں۔ تو یہ قصہ تھا، یہ واقعہ تھا کہ جس میں موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ سفر کرتے ہیں اور اللہ پاک یہ طرح طرح کے عجائبات ہمارے سامنے ظاہر فرماتا ہے۔ اسی صورت میں اللہ پاک نے سیدنا ذوالقرنین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا واقعہ بیان کیا، اور زمین میں جو آپ کو قدرت عطا کی تھی اس قدرت کا تذکرہ کیا، آپ کے تین اسفار کا ذکر کیا جو مشرق و مغرب کی طرف ہوئے اور ایک دوسری طرف ہوا، اور قوم یاجوج ماجوج کا ذکر کیا کہ جب آپ اپنے تیسرے سفر میں ایک جگہ پر پہنچے تو وہاں کے رہنے والوں نے آپ سے یہ کہا کہ یاجوج ماجوج یہ زمین کے اندر فساد کرتے ہیں، لہذا آپ کے لیے ہم کچھ مقرر کر دیں کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان کوئی دیوار کھڑی کر دیں۔ حضرت سیدنا ذوالقرنین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ان سے کہا کہ تمہاری اجرت کی تو مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنے بس یہ ہے کہ تم میری قوت کے ساتھ مدد کرو۔ پھر آپ نے ایک سیسا پلائی دیوار بنائی جو یاجوج اور ماجوج کے درمیان کھڑی کی گئی۔ یہ انتہائی فسادی اور خون ریزی کرنے والے یہ لوگ تھے اور کسی کے قابو میں آنے والی یہ قوم نہیں تھی۔ اللہ پاک نے حضرت ذوالقرنین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ذریعے یہ دیوار قائم کی اور وہ لوگوں پر ظلم و ستم کرنے سے ابھی دور ہیں۔ قال ھذا رحمۃ من ربی، کہ حضرت ذوالقرنین نے یہ کہا کہ یہ میرے رب کی رحمت ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي جَعَلَهُ دَكَّا وَكَانَ وَعْدُ رَبِّي حَقَّا، کہ جب میرے رب کا وعدہ آ جائے گا تو اللہ پاک اس دیوار کو چورا چورا کر دے گا اور میرے رب کا وعدہ یہ حق ہے۔ وَتَرَكْنَا بَعْدَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ، کہ اس دن ہم ان کو چھوڑ دیں گے کہ یہ ایک دوسرے کے اندر موجے مارتے ہوں گے، یعنی اس طرح ریلا در ریلا آئیں گے کہ گویا کہ ایک جیسے ہم سمندر کی موجے دیکھتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے اوپر آ رہی ہوتی ہیں، اسی طرح یہ یاجوج ماجوج آ رہے ہوں گے۔ ان کے جو آنے کا وقت احادیث طیبہ کے اندر بیان کیا گیا وہ حضرت سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ جب تشریف لے کر آئیں گے اور دنیا کے اندر امن و امان قائم کریں گے، پھر دجال آئے گا ان کے زمانے کے اندر اور لوگوں کے اوپر آزمائش اور مصائب کا ایک بہت بڑا دور آئے گا، بالخصوص ایمان والوں کے اوپر۔ تو حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا و علیہ السلام دمشق کے اندر اتریں گے اور اس دجال کو مقام لد پہ جا کے قتل کریں گے جو فلسطین کے اندر موجود ہے۔ جب دجال کا خاتمہ ہو جائے گا، حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف فرما ہوں گے، امن و امان ہوگا، سکون ہوگا، سلامتی ہوگی۔ اب اللہ پاک کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بتایا جائے گا کہ لوگوں کو لے کر پہاڑوں پر چلے جائیں، اب ایسی قوم آنے والی ہے کہ جن کے مقابلے کی کسی کے اندر سکت نہیں ہے، اور وہ قوم یہی یاجوج ماجوج ہوگی جو نکلے گی اور سمندر کے سمندر پی جائے گی۔ جب ان کی پہلی ٹولی وہاں سے گزرے گی تو سارا پانی پی چکی ہوگی، کھیتیاں کھا چکی ہوگی، پیچھے آنے والی ٹولی کہے گی کہ کیا کبھی یہاں پہ کوئی پانی موجود بھی تھا، اتنا وہ فساد کرتے ہوئے اور کھانا کھاتے ہوئے پانی پیتے ہوئے گزریں گے کہ پیچھے والوں کے لیے کچھ بھی باقی نہیں رہے گا، اور زمین پر جو بھی موجود ہوں گے سب کو تباہ و برباد کر دیں گے۔ اس کے بعد یہ آسمانوں کی طرف تیر چلائیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو ختم کر دیا، اب آسمانوں والوں کو ختم کریں، تو اللہ پاک تیروں پر خون لگا کر نیچے پھینکے گا۔ پھر اس کے بعد اللہ پاک ان کے درمیان ایک بیماری کو پیدا فرمائے گا اور یہ سارے کے سارے مر جائیں گے اور زمین پہ کوئی جگہ باقی نہیں رہے گی۔ اللہ پاک پرندوں کو بھیجے گا جو اللہ کے حکم سے ان کو اٹھائیں گے اور جہاں اللہ چاہے گا اس مقام پہ ان کو پھینک دیں گے۔
یہ ان کا انجام ہوگا اور یہ ان کا تذکرہ ہے۔ احادیث طیبہ میں ان کا ذکر موجود ہے، سولہویں پارے میں سورہ کہف میں بھی ان کا تذکرہ موجود ہے، اور اسی طرح سورۃ الانبیاء جو سترویں پارے کے اندر ہے اس میں بھی ان کا تذکرہ موجود ہے۔ اس کے بعد کی جو سورت ہے وہ سورہ مریم ہے۔ سورہ مریم یہ حضرت سیدتنا مریم رضی اللہ تعالی عنہا کا، چونکہ اس کے اندر واقعہ موجود ہے اس لیے انہی کی مناسبت سے اس کو سورہ مریم کہا جاتا ہے۔ اس سورت کی ابتدا میں حضرت سیدنا زکریہ علیہ نبینا و علیہ السلام کا ذکر ہے کہ جنہوں نے اللہ پاک کی بارگاہ میں التجا کی تھی کہ اللہ پاک انہیں اولاد کی نعمت عطا فرمائے، تو اللہ پاک نے انہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی صورت میں اولاد عطا فرمائی تھی۔ اس کے بعد حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کا واقعہ ذکر کیا گیا کہ وہ پاکیزہ خاتون تھیں اور تنہائی کے اندر اللہ پاک کی عبادت کیا کرتی تھیں، تو ایک مرتبہ جب آپ بیت المقدس کے اندر اللہ پاک کی عبادت کر رہی تھیں تو حضرت جبریل امین علیہ السلام آپ کے سامنے انسانی صورت میں ظاہر ہوئے، تو حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا نے جب ان کو دیکھا تو کہا انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، کہ میں رحمان عز و جل کی تجھ سے پناہ مانگتی ہوں اگر تو اللہ سے ڈرنے والا ہے۔ تو جبریل امین علیہ السلام نے ان سے کہا انما انا رسول ربک، میں تو آپ کے رب کا ایک بھیجا ہوا بندہ ہوں، لأحب لك غلاما زکیا، تاکہ میں آپ کو ایک پاکیزہ بچہ عطا کروں۔ تو حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ کہا کہ انا یکون لی غلام، میرے یہاں بچہ کیسے ہو سکتا ہے، ولم یمسسنی بشر، مجھے تو کسی انسان نے چھوا نہیں اور نہ ہی میں کوئی بری عورت ہوں، یعنی میرا تو کوئی نکاح نہیں ہوا، میں کوئی بری عورت بھی نہیں ہوں، تو میرے یہاں اولاد کیسے ہو سکتی ہے۔ حضرت جبریل امین نے فرمایا قال کذلک قال ربک ہو علی ہین، آپ کے یہاں اولاد اسی طرح ہوگی، آپ کا رب ارشاد فرماتا ہے کہ یہ اس پر آسان ہے، اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ولنجعلہ آیۃ للناس ورحمۃ منا وکان امرا مقضیا، ہم نے اس بچے کو جو آپ کو عطا ہوگا یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اس کو لوگوں کے لیے ایک نشانی بنایا ہے اور اپنی طرف سے ایک رحمت بنایا ہے، اور یہ ایک مقرر کردہ معاملہ ہے کہ ایسا ہوگا۔ پھر حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے پیٹ میں تشریف فرما ہوئے، ایک مقام پہ آپ گئیں اور وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی، اللہ پاک کی طرف سے آپ کو بڑی تسلی کا سامان دیا گیا، آپ کے لیے غذاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر جب بنی اسرائیل کے اندر واپس آئیں، اپنی قوم میں واپس آئیں، تو انہوں نے آپ کے اوپر تہمتیں لگانا شروع کی، آپ کے بارے میں گفتگو کرنا شروع کی کہ آپ تو بڑی پاکیزہ خاتون ہیں اور یہ کیا آپ جو ہے وہ بن باپ کے بچے کو لے کر آئی ہیں۔ تو حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا نے فاشارت الی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا، چونکہ بن باپ کی ولادت ہوئی تھی، اللہ پاک نے حضرت جبریل امین علیہ السلام کو بھیجا جنہوں نے پھونک ماری اللہ پاک کے حکم سے، اور حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ تو ان لوگوں نے جب تان و تشنیع کی اللہ پاک کے حکم سے، حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا فاشارت الی، کہ اسی سے پوچھ لو بچے سے، تو انہوں نے کہا کہ کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، ہم اس سے کیسے گفتگو کریں کہ جو ابھی پنگھوڑے کے اندر، ابھی جھولے کے اندر چھوٹا بچہ ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جھولے کے اندر موجود تھے، آپ اسی کے اندر پکار اٹھے انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب عطا کی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے، اور میں جہاں بھی ہوں اللہ پاک نے مجھے برکت والا بنایا ہے، وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، اور جب تک میں زندہ ہوں اللہ پاک نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کا مؤکد حکم دیا ہے، تاکید والا حکم دیا ہے، وَبَرًّا بِوَالِدَتِي، اور اپنی والدہ کے ساتھ مجھے نیک رہنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے، وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا، اور مجھے اللہ پاک نے سخت اور شقی نہیں بنایا، ظلم کرنے والا نہیں بنایا، والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا، اور جس دن میری ولادت ہوئی اور جس دن میں دنیا سے رخصت ہوں گا اور جس دن میں قیامت کے دن اٹھایا جاؤں گا، ہر دن کے اوپر سلام ہو، سلامتی ہی سلامتی ہو۔ تو عیسیٰ علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جن کو اللہ پاک نے بن باپ کے پیدا فرمایا، حضرت آدم علیہ السلام وہ ذات ہیں کہ جن کو اللہ پاک نے بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، ان کو اپنی دست قدرت سے پیدا کیا، حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا وہ ہیں
کہ جن کو حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے بنایا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ ہیں کہ جن کو صرف اور صرف عورت سے اللہ پاک نے پیدا فرمایا، اور بقایا انسان کو اللہ پاک مرد و عورت کے ذریعے پیدا فرماتا ہے۔ اس میں اس بات کی طرف تنبیہ ہے کہ اللہ پاک کسی کا محتاج نہیں ہے، وہ جس طریقے سے چاہے جس مخلوق کو پیدا فرمائے، لیکن اس نے جو اسباب بنائے ہیں، جو ذرائع بنائے ہیں، اسی کے مطابق وہ پیدائش فرماتا ہے، اسی کے مطابق مخلوق کو وہ بناتا ہے۔ اسی صورت میں اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ کے چچا کا ذکر کیا ہے۔ آپ کا چچا آزر جو بت پرست تھا، وہ بت پرستی کیا کرتا تھا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو دعوت دین دی اور اس کو بہت طریقے سے سمجھایا کہ تم اس کی عبادت کرتے ہو کہ جو نہ سنتا ہے، نہ جو دیکھتا ہے، اور نہ ہی آپ سے کسی تکلیف کو دور کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میرے پاس ایک علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے، آپ میری بات مانیں گے تو سیدھے راستے پر چلیں گے، آپ شیطان کی عبادت نہ کریں، شیطان اللہ پاک کا نافرمان ہے۔ مجھے اس بات کا خوف ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو اللہ کا عذاب پہنچے اور آپ شیطان کے ساتھی بن جائیں۔ آپ نے سمجھایا اپنے چچا کو، لیکن وہ کسی بھی طرح آپ کی بات کو ماننے پر راضی نہ ہوا، اور اس نے فقط اتنا کہا کہ اے ابراہیم، آپ مجھے میرے خداؤں سے، یعنی بتوں سے دور کرنے والے ہیں، اگر تو آپ اپنی باتوں سے بات آ گئے تو ٹھیک، ورنہ میں آپ کو رجم کر دوں گا، یعنی پتھر ماروں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی قوم کو اور اپنے چچا کو چھوڑا، اور اس مقام سے آپ نے ملک شام کی طرف ہجرت کی، جہاں اللہ پاک نے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام کی صورت میں آپ کو اولاد عطا کی، اور پھر اس کے بعد آپ کی اولاد سے 40,000 کے قریب انبیاء کرام علیہ السلام پیدا ہوئے، اسی وجہ سے آپ کو ابو الانبیاء کہا جاتا ہے۔ تو آپ نے اس زمانے کے اندر اللہ پاک کی توحید کی طرف بلایا، جس وقت روئے زمین پر آپ کے علاوہ کوئی بھی اللہ پاک کی وحدانیت کا اقرار کرنے والا نہیں تھا، صرف حضرت لوط علیہ السلام تھے جو خود اللہ پاک کے نبی تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لانے والے اور آپ کے ساتھ رہنے والے تھے، باقی اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر آپ کی اہلیہ حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی جو آپ کے ساتھ تھیں، اور وہ بھی آپ پر ایمان لانے والی تھیں۔ تو یہ مصائب اور پریشانیاں جب آپ کو پہنچیں تو اللہ پاک نے یہ مقام و مرتبہ آپ کو عطا فرمایا، جب آپ نے ان مصائب پر، پریشانیوں کے اوپر صبر کیا۔ اسی صورت میں اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر کیا ہے، اور پھر اسی صورت میں اللہ پاک نے انسانوں کے دو گروہ قیامت کے حوالے سے ذکر کیے ہیں کہ یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الی جہنم وردا، کہ ہم قیامت کے دن پرہیزگاروں کو رحمان عز و جل کی طرف وفد بنا کر اٹھائیں گے، اور جو مجرم ہوں گے ان کو پیاسا جہنم کی طرف ہانکیں گے۔ یعنی جو نیک بندے ہیں، پرہیزگار بندے ہیں، اللہ پاک کی عبادت کرنے والے ہیں، ان کو تو قیامت کے دن بڑے اہتمام اور شان کے ساتھ لایا جائے گا، جبکہ جو مجرم ہوں گے ان کو دھتکارا جائے گا اور پیاسا بھوکا ان کو جہنم کی طرف لے جایا جائے گا۔ یہ وہ آیتیں ہیں کہ جن کو توجہ کے ساتھ سننے کی وجہ سے، پڑھنے کی وجہ سے، کئی ایسے بزرگان دین گزرے ہیں کہ جن پر ایسی ایسی رقتیں طاری ہوئیں کہ وہ دنیا سے رخصت ہو گئے، بہت سو نے اپنے گناہوں سے توبہ کی اور نیک راہ کی طرف آگے، کہ یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، کہ قیامت کے دن جو نیک لوگ ہوں گے ان کو اللہ پاک کی بارگاہ میں، رحمان عز و جل کی بارگاہ میں وفد کی صورت میں پیش کیا جائے گا۔ اللہ جل شانہ ہم سب کو بھی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی میں سورہ طہٰ بھی موجود ہے جو قرآن پاک کی بڑی مشہور سورت مبارکہ ہے۔ اس میں اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات کو خاص طور پر ذکر کیا ہے، اور پھر آخر میں اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو ایک دعا کا حکم دیا، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، کہ محبوب آپ اپنے رب کی بارگاہ میں یوں عرض کریں کہ اے میرے رب، میرے علم کے اندر اضافہ فرما۔ علماء یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ واحد چیز ہے، علم واحد چیز ہے کہ جس میں اضافے کا اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ پاک آپ کے علم کے اندر اضافہ فرمائے۔ رب العزت جل وعلا ہم سب کو بھی علم دین کا ذوق و شوق عطا فرمائے، علم نافع عطا فرمائے، علم غیر نافع سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔
حرمزاں میں آتی نماز تراویح، سنو کیا سکھاتی نماز تراویح.